अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे बिजली और गैस की कीमतों के बारे में हुकूमत ने जो फ़ैसला किया है उसके मुतल्लिक़ आपको आगाह करेंगे कि इसमें मज़ीद कितना इजाफ़ा हो रहा है। लेकिन इससे पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि मेरे बड़े भाई शौकत रफ़ीक बाजवा एडवोकेट जो कि अलील हैं और हस्पताल में दाखिल हैं, उनको दिल की तकलीफ़ हुई है। तो आप सब सुनने वालों से, देखने वालों से दरख्वास्त है कि आप उनकी सेहत के लिए खुसूसी दुआ करें और अल्लाह के हजूर अपनी नमाज में, अपनी दुआओं में उनको याद रखें और उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए ज़रूर दुआ करें ताकि वो जल्द से जल्द सेहतयाब होकर वापस अपने घर और रोज़मर्रा ज़िंदगी के मामलात में शामिल हो सकें। उम्मीद है कि आप मेरी इस दुआ पे खुसूसी शफ़क़त फरमाते हुए इस पर लाज़मी तौर पे गौर करेंगे। अब हम गुफ्तगू करते हैं बिजली और गैस की कीमतों में हुकूमत ने इजाफ़े का जो फ़ैसला किया है। IMF के साथ मुज़ाकरात के दूसरे मरले के एलामिया के बाद हुकूमत ने ऐलान किया कि जनवरी में गैस की कीमतों में मज़ीद इजाफ़ा किया जाएगा। इससे पहले 1 नवंबर से गैस की कीमतें तकरीबन 200% बढ़ चुकी हैं और अब इनमें मज़ीद इजाफ़े का अंदिया दिया गया है। इसी तरह फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में 3 रुपये 54 पैसे बिजली महंगी करने की समरी जो है वो भी नेपरा ने तैयार कर लिया और इस सिलसिले में उनका नवंबर के इस आखिरी हफ्ते में इसके बारे में फ़ैसला किया जाएगा। इन दोनों बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे से लाजमी तौर पे जो बोझ है वो आम आदमी पर भी ज़रूर पड़ेगा। अवाम महंगाई की चक्की में जिस तरह पिस रहे हैं उसमें हुकूमत की तरफ से किसी भी किस्म का रिलीफ की उम्मीद नज़र नहीं आ रही। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जब कमी की गई थी तो हुकूमत के बहुत से इजलास हुए, वज़ीर आज़म ने भी उसका नोटिस लिया। फिर उसके बाद जो सूबाई वज़रा थे उनकी तरफ से भी मीटिंग्स की गई और इंतज़ामिया को कहा गया कि वो महंगाई को कंट्रोल करने के लिए इक़दाम करें। जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसके किरायों में कमी के बारे में कहा गया, लेकिन वो एक वक्ती तौर पे रिलीफ था। वो इजलास भी फिर मुनक़द ना हो सके और जूं का तूं मामला जो हैं वो चल रहे हैं। पंजाब में पूरी इंतज़ामिया जो है वो इसके बाद स्मोग को कंट्रोल करने पे लग गई। कभी मार्केटें बंद, कभी स्कूल बंद, कभी अदारे बंद, कभी फैसला हो रहा है कि ऑनलाइन काम करवाया जाए। अब अदालत के हुक्म पर हफ्ते के रोज़ छुट्टी जो है वो स्कूलों में दी गई है और मार्केटों को कहा गया कि वो 3 बजे दोपहर के बाद मार्केटें जो हैं वो खोलें। स्मोक से मुतासर होने वाले हज़ारों मरीज़ हस्पतालों में पहुंच रहे हैं, लेकिन जो अवाम को रिलीफ देने का जहाँ तक मामला है उसकी जानब हुकूमत की कोई पॉलिसी सामने नहीं आई। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी कहा था कि अवाम इस बात के लिए तैयार रहे कि उनको फ़िलहाल किसी किस्म का रिलीफ नहीं दिया जाएगा। मौसम के हिसाब से आप कह लें कि कुछ सब्जियों की कीमतों में उतराव चढ़ाव रहेगा,
کچھ کی قیمت کم ہو جائے گی، کچھ کی زیادہ ہو جائے گی، لیکن جو بنیادی طور پر عوام کو ریلیف چاہیے وہ کہیں پہ آپ کو دور دور نظر نہیں آ رہا۔ بہت سے وزراء اپنے بیانات میں عوام کی بات کرتے ہیں۔ ملک میں ایک عجیب سا ماحول چل رہا ہے، کچھ لوگ الیکشن کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ ان کی تانے بازی چل رہی ہے، کچھ اپنے کیسوں کو نپٹانے میں لگے ہوئے ہیں، لیکن جہاں تک عوام ہیں وہ دیکھ رہے ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ عوام اندر سے اس قدر تنگ آ چکے ہیں اس مہنگائی سے کہ ان کے لیے جینا مشکل ہو رہا ہے۔ لوگوں کے پاس اپنا کاروبار چلانے کے لیے وسائل نہیں ہیں، وہ قرضے لے رہے ہیں، لیکن قرضے اتارنے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ لوگ اپنے بچوں کی خواہشات بھی پوری نہیں کر پا رہے۔ مہنگائی نے پچھلے ہفتے جو ادارہ شماریات کی رپورٹ آئی تھی اس میں ریکارڈ اضافہ ہوا تھا اور 41% سے اوپر مہنگائی کی شرح جو ہے وہ جا چکی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 1-2 روپے کمی ہوئی، لیکن اس سے کوئی مہنگائی پہ فرق نہیں پڑا، اور نہ ہی جو ہمارے بڑے تاجر حضرات ہیں، وپاری ہیں، وہ کسی چیز کی قیمت کم کرنے کو تیار ہیں۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بہت طوفانی دورے کرتے ہیں، کبھی کسی ہسپتال میں، کبھی کسی جو پولیس اسٹیشن ہے وہاں پر پہنچے ہوتے ہیں، لیکن جب مریضوں کے پاس ادویات لینے کے پیسے نہیں ہوں گے تو پھر حکومت کا پھر وہاں پر کیا کردار ہوگا۔ مفت ادویات کا سلسلہ اس طرح نہیں ہے جیسے پہلے کسی دور میں ہوا کرتا تھا۔ بجلی گیس کی قیمتوں کے ساتھ ساتھ یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آئندہ کچھ دنوں میں ادویات کی قیمتیں بڑھانے کا بھی فیصلہ کیا گیا، اور ان ادویات کی قیمتیں بڑھنے سے پہلے ہی وہ مارکیٹ سے غائب ہو چکی ہے اور عوام کو زائد نرخوں پر وہ ادویات لینے پڑتی ہیں۔ ان میں زیادہ تر وہ ادویات ہیں جو جان بچانے کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ کینسر کے مریضوں کی ادویات ہیں وہ بھی مکمل طور پر نہیں مل رہی۔ جہاں ہسپتالوں میں وہ ادویات مفت ملتی تھی وہ بھی سلسلہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ ہر طرف مسائل ہی مسائل ہیں، اور حکومت چاہے جتنے مرضی ان کے وزراء یا وزراء اعلیٰ وہ دورے کرے، وزیر اعظم جتنے مرضی اجلاس کرے اور ان میں نوٹس لے، لیکن عوام کو ریلیف ملنے کا امکان بہت کم نظر آ رہا ہے۔ حکومت مزید ٹیکس لگانے کے حوالے سے بھی ان کے پاس تجاویز ہے، جو آئندہ کچھ دنوں میں یا اگلے ماہ تک جو ٹیکسز ہیں وہ لگا دیے جائیں گے، اور جو لوگ ٹیکس نہیں دیں گے ان کے بارے میں بھی فیصلہ کر لیا گیا۔ یہ میں بات آپ کو دوبارہ سے بتا رہا ہوں کہ جو لوگ ٹیکس نہیں دیں گے، وہ اپنے گوشوارے جمع نہیں کروائیں گے اور ٹیکس نیٹ ورک میں نہیں آئیں گے، اپنی دولت کو چھپا کے رکھیں گے، ان کے بجلی کے، گیس کے کنیکشن کاٹ دیے جائیں گے، اور ان کے نام پہ جو موبائل سمیں جاری ہوں گی وہ بند کر دی جائیں گی، ان کو بلاک کر دیا جائے گا۔ اسی طرح اگر ان کے پاس پی ٹی سی ایل کا کنیکشن ہے تو وہ بھی کاٹ دیا جائے گا۔ اس لیے آپ ملکی ترقی میں اس کا حصہ بننے کے لیے اپنے بجلی، گیس، ٹیلی فون اور موبائل سموں کو چلانے کے لیے ٹیکس نیٹ ورک میں آئیں اور گوشوارے
جمع کروائیں تاکہ ملک کا روزگار کا، ملکی معیشت کا پہیہ چل سکے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ انشاءاللہ اپنی کسی اگلی ویڈیو میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔